अच्छा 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 हमारे भाई तो हमको सलाम दुरूद व सलाम से पहले ताइफ की गली जमजम का पानी बहुत प्यारे कलाम की तरफ इन्होंने इशारा किया। मैं दो बार सुना देता हूँ फरमाइश, फिर इंशाल्लाह सब लोग मिलकर आका पर दुरूद पढ़ेंगे पढ़ेंगे इंशाल्लाह। सुभान अल्लाह वहाँ की फकीरी है रश के अमीरी तवज्जो सुभान अल्लाह वहाँ की फकीरी है रश के अमीरी वहीं पर बसर हो मेरी जिंदगानी बहुत हो जो जालिम थे हर जुल्म वो उनसे छुड़ाया जो जालिम थे हर जुल्म वो उनसे छुड़ाया के आदम के बेटों को जीना सिखाया जो जालिम थे हर जुल्म वो उनसे छुड़ाया के आदम के बेटों को जीना सिखाया वो Hey.
شان میں پڑھنے سے پہلے ہم سب لوگ مل کر ایک مرتبہ محبت کے ساتھ درود پڑھیں گے انشاءاللہ. ہر عاشق رسول جو پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم سے ذرا سی بھی محبت رکھتا ہے وہ میرے ساتھ مل کر محبت سے پڑھے پڑھیں گے انشاءاللہ. جی شاد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ یہ بھی تھوڑی دیر کے لیے میرے ساتھ نعت خوان بنے میدان محشر میں آقا کے سامنے کہہ سکیں گے کہ آپ کی نعت پڑھی تھی آپ پر درود پڑھے تھے ہے نا. سب لوگ مل کر جھوم کر پڑھیے صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ. تھوڑی اتنی گونج پیدا کر دی میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ہماری اور آپ کی خاطر اپنے دانت توڑوائے اپنے ساتھیوں کو قربان کیا اما سمیا کے ٹکڑے کر دیے گئے نہ جانے کیسے کیسے دکھ میرے آقا نے برداشت کیے پیارے اللہ کا پیارا دین ہم تک پہنچانے کے لیے. ہمارا فرض بنتا ہے کہ آقا پر درود پڑھیں جھوم کر پڑھیں محبت کے ساتھ پڑھیں پڑھیے صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ. اللہ کی رحمت کے فرشتے اترے ہوئے اللہ کی رحمت کے فرشتے اترے ہوئے اور وہ اپنی ڈائری میں نوٹ کر رہے ہیں کہ کون کون پڑھ رہا ہے. میں یہ چاہتا ہوں کہ آپ اپنے دائیں بائیں کو نہ دیکھیں اپنے آپ کو دیکھیں اپنا تھوڑا سا ولیوم بڑھائیں محبت سے تھوڑا زور سے پڑھیں صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ صلی اللہ وہ جن پہ رب خود ہی بھیجے سلامی فرشتے کرے جن کے در کی غلامی وہ جن پہ رب خود ہی بھیجے سلامی فرشتے کرے جن کے در کی غلامی. آؤ پڑھے ہم سب مل کے باہم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ
ساری امت کو ایک نسخہ دے کر کے بھیجتے ہیں کہ جب بھی تم پریشان ہو نا تو یہ نسخہ استعمال کر لینا، انشاءاللہ پریشانی کا حل مل جائے گا۔ توجہ رکھیے گا، سبحان اللہ، نسخہ